अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। ज़रूर जनाब आली, मैंने बसद एहतराम गर्दन को खम देते हुए कहा। इस सिलसिले में मैं अपने मुवक्किल और इस केस के मुलजिम से चंद निहायती अहम सवालात पूछना चाहूँगा। जज ने इस बात में गर्दन हिला दी और कहा कि मुझे मुलजिम से सवाल करने की इजाज़त है। मैं मुलजिम इरफान की जानिब बढ़ गया। इस अमर में तो किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं कि बकुआ के रोज़ दोपहर में तुम मकतूला के घर गए थे। तुम अभी मौजूद अदालत के रूबरू इस हकीकत को तस्लीम भी कर चुके हो। मैंने अहम तरीन जरा का आगाज़ करते हुए कहा, ज़रा सोच कर बताओ कि बकुआ के रोज़ तुम कितने बजे मकतूला के घर गए थे? यही कोई 12 सवा 12 बजे या ज़्यादा से ज़्यादा 12:30 बजे, मुलजिम ने जवाब दिया। यानी 12 से पहले भी नहीं और 12:30 के बाद भी नहीं। मैंने तस्दीक तलब नज़र से उसकी तरफ देखा। जी बिल्कुल नहीं, वो कतईयत से गर्दन हिलाते हुए बोला, क्योंकि वहाँ से निकलने के बाद मैं सीधा दुकान की तरफ चला गया था और कमोबेश 1 बजे में मदीना इलेक्ट्रिक स्टोर पर पहुँच गया था। तुम लगभग कितनी देर तक मकतूला के घर में रहे थे? ये कोई 10-15 मिनट। क्या ये सही है कि वक़्वा से 1 रोज़ पहले तुम फ्रिज का स्विच तब्दील करने मकतूला के घर गए थे? मैंने तेज़ लहजे में दरियाफ्त किया। जी हाँ, ये दुरुस्त है। उसने इस बात में गर्दन हिलाई, फिर वजाहत करते हुए बोला, ये 6 दिसंबर बरोज़ हफ्ते की बात है। मकतूला के फ्रिज के स्विच में कुछ गड़बड़ थी। स्पार्क का मामला था। उसने दुकान पर फ़ोन करके उसकी कंप्लेन दर्ज कराई थी। लिहाजा अपने काम से फारिग होने के बाद मैं मकतूला के घर पर चला गया था और तुमने फ्रिज का स्विच तब्दील कर दिया था। जी हाँ, मैंने ऐसा ही किया था। क्या मकतूला हमेशा दुकान पर फ़ोन करके ही अपनी कंप्लेन लिखवाया करती थी या वो बराह रास्त तुमसे भी रब्ता कर लिया करती थी? मैंने जरा के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए पूछा। सिर्फ दुकान पर फ़ोन करती थी, उसने जवाब दिया। इसने कभी डायरेक्ट मुझसे रब्ता नहीं किया। इतवार के रोज़ मदीना इलेक्ट्रिक स्टोर बंद रहता है, मैंने कहा। इस दिन तुम भी छुट्टी करते होगे, है ना? जी बिल्कुल, इतवार का दिन मैं अपने घर में गुजारता हूँ, उसने मजबूत लहजे में बताया। या आस पड़ोस वालों का इलेक्ट्रिक का कोई छोटा मोटा काम हो तो वो कर देता हूँ। सोमवार 8 दिसंबर की सुबह मैंने जिरह के सिलसिले को क्लाइमेक्स की तरफ लाते हुए सवाल किया। नाश्ते के बाद तुम्हारी तबीयत खराब हो गई, तुम करीबी क्लिनिक से दवा लेकर आए और कुछ देर घर में आराम किया तो तबीयत कदरे संभल गई। मैं कुछ गलत तो नहीं कह रहा? आप वही बयान कर रहे हैं जो हकीकत है, वो गहरी संजीदगी से बोला। लेकिन मैं एक बात की वजाहत कर दूं कि इस रोज़ मैंने डॉक्टर शरीफ के कंपाउंडर से दवा ली थी, क्योंकि इस वक्त तक डॉक्टर साहब क्लिनिक नहीं पहुंचे थे और मेरी तबीयत बिगड़ रही थी। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुमने डॉक्टर से दवा ली थी या कंपाउंडर से, मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। ये पूछना या बताना मेरा मकसद नहीं, मैं दरअसल कुछ और ही जानना चाहता हूँ। वो हमतन गोश होकर सवालिया नज़र से मुझे तकने लगा। मैंने पूछा, क्या ये दुरुस्त है कि बकुआ के रोज़ तुम अपने घर से सीधे मकतूला के घर गए थे? जी हाँ, ये दुरुस्त है। यानी इस रोज़ तुम किसी कंप्लेन के सिलसिले में मकतूला के घर नहीं गए थे? जी बिल्कुल नहीं, मुलजिम ने दो टोक अंदाज में जवाब दिया। फिर तुम मकतूला के घर गए क्यों थे? एक एक लफ्ज़ पर दबाव डालते हुए मैंने मुलजिम से इस्तफसार किया। अदालत ये जानना चाहती है कि बिला वजह बगैर किसी कंप्लेन के तुम मकतूला के घर किस मकसद से गए थे? वो जी, इस रोज़ मैं अपने एक ज़ाती काम से मकतूला के घर गया था। वो रुक रुक कर बोला। ज़ाती काम? कौन सा ज़ाती काम और कैसा ज़ाती काम? मैंने सनसनाते हुए लहजे में दरियाफ्त किया। अपनी हथौड़ी लेने, उसने जवाब दिया। वही हथौड़ी ना जिसकी मदद से मकतूला अनीता को मौत की नींद सुला दिया गया था, मैंने बाआवाज़ बुलंद कहा और चौबी मेज़ की तरफ बढ़ते हुए इन अल्फाज में इजाफा किया। वो हथौड़ी जो आलाए कत्ल की हैसियत से इस वक्त भी अदालत के कमरे में मौजूद है। जी हाँ, इरफान ने इस बात में गर्दन हिलाई। मैं इसी हथौड़ी की बात कर रहा हूँ। मैंने सेलोफेन बैग में महफूज आलाए कत्ल यानी मज़कूरा हथौड़ी को उठा लिया, फिर अपने मुवक्किल को दिखाते हुए इससे पूछा, यह हथौड़ी तुम्हारी ही है ना? जी बिल्कुल, उसने जवाब दिया। यह हथौड़ी इस केस में आलाए कत्ल की हैसियत रखती है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट और लेबॉर्ट्री रिपोर्ट के मुताबिक नजीबुल्लाह की खूबसूरत बीवी अनीता को इसी हथौड़ी की मदद से मौत के घाट उतारा गया है। लेकिन मैंने ड्रामाई अंदाज में तवक्कुफ किया, फिर अपनी बात को मुकम्मल करते हुए कहा, लेकिन इस हथौड़ी को तो तुम्हारी टूल किट के अंदर होना चाहिए था। तुम इसकी तलाश में मकतूला के घर तक क्यों चले गए थे?
قبل اس کے کہ میرا موکل اس سوال کا جواب دیتا، عدالت کا مقررہ وقت ختم ہو گیا۔ "The court is adjourned." جج نے عدالت برخاست کرنے کا اعلان کر دیا۔ آئندہ پیشی 1 ہفتے بعد یعنی اسی آج ہی کے دن کی تھی۔ میں نے جج کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، "جناب عالی، میرے فاضل دوست نے تھوڑی دیر پہلے استغاثہ کے ایک نہایت اہم گواہ جواد حسین کا ذکر کیا ہے۔ ایک لحاظ سے جواد حسین کو ہاف آئی وٹنس یعنی نصف عینی شاہد کہا جا سکتا ہے، کیونکہ استغاثہ کے دعوے کے مطابق اس شخص نے وقوعہ کے روز میرے موکل اور اس کیس کے ملزم عرفان کو مقتولہ کے گھر سے نکلتے ہوئے دیکھا تھا۔ میری معزز عدالت سے درخواست ہے کہ اگلی پیشی پر جواد حسین کو عدالت میں پیش کرنے کے احکامات صادر کیے جائیں۔ میں اس نادر روزگار گواہ سے چند ضروری سوالات پوچھنا چاہتا ہوں۔" جج نے میری فرمائش پوری کرتے ہوئے انکوائری آفیسر سے دریافت کیا، "کیا مذکورہ گواہ کو آئندہ پیشی پر حاضر کیا جا سکتا ہے؟" "ضرور۔" آئی.او. نے اثبات میں گردن ہلا دی۔ جیسا کہ میں نے اس کہانی کی ابتدا میں عرض کیا تھا کہ اس کیس کو عدالت میں لگے کافی عرصہ ہو گیا تھا اور اس کیس کی باقاعدہ سماعت کا موقع اب ملا تھا۔ قدرت کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ کسی بھی کیس کی ابتدائی کارروائیوں کے تقاضے پورے کرنے میں کافی وقت لگ جاتا ہے، لیکن ہمارے ساتھ ایک اچھی بات یہ ہوئی کہ جس روز ہمارے کیس کی باقاعدہ سماعت کا آغاز ہوا، اس دن اس عدالت میں اور کوئی کیس نہیں تھا، لہٰذا عدالت کا تمام وقت ہمیں مل گیا تھا۔ یہ ہماری خوش قسمتی تھی۔ زیادہ وقت میسر ہونے کے باعث آدھے سے زیادہ کیس ایک ہی پیشی پر نمٹ گیا تھا۔ ابھی تک جو بھی عدالتی کارروائی ہوئی تھی، اس میں وکیل استغاثہ کا پلہ بظاہر بھاری نظر آتا تھا، لیکن میں اپنی کارکردگی سے مطمئن تھا۔ میں ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت آگے بڑھ رہا تھا، اس لیے میں نے آئندہ پیشی پر استغاثہ کے گواہ جواد حسین کو عدالت میں طلب کر لیا تھا۔ میں وکیل استغاثہ کے ساتھ دو ہینڈ کرنے والا تھا، جس کا اسے وہم و گمان بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ آج کی کارروائی کے اختتام پر وکیل استغاثہ نے فاتحانہ انداز میں میری طرف دیکھا تھا، جیسے اس نے میدان مال لیا ہو۔ اس بیچارے کو کچھ پتہ نہیں تھا کہ اگلے میدان میں کون سا گھمسان کا رن پڑنے والا تھا۔ مجھے مزید تحقیق و تفتیش کے لیے 1 ہفتے کی مہلت مل گئی تھی، لہٰذا میں نے جواد حسین اور دیگر امور کے حوالے سے اپنا ہوم ورک مکمل کر لیا، لیکن آئندہ پیشی پر ہمارے کیس کو بہت کم وقت مل سکا تھا، جس میں ملزم عرفان پر ہونے والی ادھوری جرح کو میں نے مکمل کر دیا۔ عدالت کا وقت ختم ہونے میں زیادہ دیر نہیں تھی۔ میں چاہتا تو اگلی پیشی کی تاریخ لے لیتا، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا اور کیس کو آگے بڑھانے کے حق میں ووٹ دے دیا۔ ملزم عرفان ایکیوز باکس میں موجود تھا۔ جج کی اجازت حاصل کرنے کے بعد میں اس کے قریب پہنچ گیا، پھر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے جرح کا آغاز کیا۔ "عرفان، جس ہتھوڑی کو تمہاری ٹول کٹ میں ہونا چاہیے تھا، وہ مقتولہ کے گھر میں کیسے پہنچ گئی؟ اور اس ہتھوڑی کی تلاش میں تم مقتولہ انیتا کے گھر کیوں چلے گئے؟ وہ ہتھوڑی کہیں اور بھی تو ہو سکتی تھی۔" "سر، یہ ہتھوڑی تو ہمیشہ میری ٹول کٹ کے اندر ہی ہوا کرتی ہے," اس نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ "لیکن اتوار کی شام یعنی 7 دسمبر کی شام جب مجھے ہتھوڑی کی ضرورت محسوس ہوئی تو یہ مجھے ٹول کٹ میں نہیں ملی۔ اس سے ایک دن پہلے 6 دسمبر کو میں انیتا صاحبہ کے فریج کا سوئچ تبدیل کرنے ان کے گھر گیا تھا۔ انہوں نے کمپلین کی تھی کہ ان کے فریج کا سوئچ اسپارک کرتا ہے۔ میں ان کے گھر جا کر نیا سوئچ لگا چکا تھا۔ جب میں سوئچ کی تبدیلی کا کام کر رہا تھا تو اس وقت ہتھوڑی میری ٹول کٹ میں موجود تھی، لہٰذا وہ ساز ہموار کرنے کو رکا، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بولا، "بوقت ضرورت جب مجھے ہتھوڑی ٹول کٹ کے اندر نہیں ملی تو میرے ذہن میں یہی خیال آیا کہ شاید میری ہتھوڑی انیتا کے گھر میں کہیں رہ گئی ہے، سو میں نے سوچا اگلی صبح دکان پر جاتے ہوئے میں انیتا کے گھر سے اپنی ہتھوڑی اٹھا لوں گا۔ لیکن جب میں دوسری صبح بیدار ہوا تو میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ میں نے ڈاکٹر کے پاس جا کر دوا لی اور دوپہر تک جب میری طبیعت قدرے سنبھلی تو میں گھر سے نکلا تھا اور سیدھا انیتا کے گھر پہنچا تھا۔ میں یہ تو نہیں پوچھوں گا کہ وقوعہ سے 1 رات پہلے تم نے کس ضرورت کے تحت ہتھوڑی تلاش کی تھی، میں نے سرسری انداز میں کہا، لیکن عدالت یہ جاننے میں ضرور دلچسپی رکھتی ہے کہ وقوعہ کے روز جب تم ہتھوڑی کی تلاش میں مقتولہ کے گھر پہنچے تو کیا تمہیں مذکورہ ہتھوڑی مل گئی تھی؟ نہیں، اس نے نفی میں گردن ہلائی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم اپنی ہتھوڑی مقتولہ انیتا کے گھر نہیں بھول آئے تھے۔ میں نے سوالیہ نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ ایسی بات نہیں ہے وکیل صاحب، وہ الجھن زدہ انداز میں بولا۔ میں نے پوچھا، پھر کیسی بات ہے؟ دراصل وقوعہ کے روز جب میں انیتا کے گھر پہنچا تو میری اس سے ملاقات نہیں ہو سکی تھی، اس نے بتایا۔ ملاقات نہیں ہو سکی تھی کا کیا مطلب؟
میں نے کریدنے والے انداز میں سوال کیا۔ کیا مقتولہ اس وقت اپنے گھر میں موجود نہیں تھی؟ پتہ نہیں جناب، وہ سادگی سے بولا۔ تمہارے اس جواب سے عدالت کی تسلی نہیں ہوگی، میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے کہا۔ تفصیل سے بتاؤ، وقوع کے روز جب تم مقتولہ انیتا کے گھر پہنچے تو وہاں کیا واقعات پیش آئے تھے؟ میں نے انیتا کے فلیٹ پر پہنچ کر ڈور بیل کا بٹن دبایا، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ اندر گھنٹی بجی، میں باہر رک کر دروازہ کھلنے کا انتظار کرنے لگا۔ جب چند منٹ گزر جانے کے بعد بھی دروازہ نہیں کھلا تو میں نے دوبارہ گھنٹی بجائی۔ اس مرتبہ بھی اندر گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دیتی رہی لیکن کوئی دروازہ کھولنے نہیں آیا۔ میں نے غیر ارادی طور پر دروازے پر دستک دی اور اگلے ہی لمحے میں چونک اٹھا کیونکہ دروازے کو اندر سے بند نہیں کیا گیا تھا۔ میرے ہاتھ کے دباؤ سے دروازہ کھلتا چلا گیا۔ یہاں تک بتانے کے بعد وہ خاموش ہوا تو میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں پوچھا، کیا تم اس کھلے ہوئے دروازے سے اندر داخل ہوئے تھے؟ نہیں، اس نے دو ٹوک انداز میں جواب دیا۔ مطلب یہ کہ وقوع کی دوپہر تم مقتولہ کے گھر میں داخل ہی نہیں ہوئے تھے؟ جی، یہی حقیقت ہے۔ مگر تم تو اپنی ہتھوڑی کی تلاش میں وہاں پہنچے تھے، میں نے جاننا چاہا۔ پھر خالی ہاتھ واپس کیوں لوٹ گئے تھے؟ جب میری دستک کے جواب میں دروازہ کھلتا گیا تو ایک لمحے کے لیے میرے ذہن میں یہ خیال آیا تھا کہ میں اندر جا کر انیتا سے اپنی ہتھوڑی کے بارے میں استفسار کروں، اس نے بتایا۔ لیکن اگلے ہی لمحے میں نے اس خیال کو اپنے ذہن سے جھٹک دیا تھا۔ مجھے اجازت کے بغیر کسی کے گھر کے اندر داخل ہونا اچھا نہیں لگ رہا تھا اور ویسے بھی اس وقت میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی، لہٰذا میں نے ہتھوڑی کے معاملے پر لعنت بھیجی اور دکان کی طرف چلا گیا۔ تمہارے سیٹ شاکر علی کے بیان کے مطابق تم 1 بجے دوپہر کو دکان پر پہنچے تھے، میں نے گہری سنجیدگی سے پوچھا۔ کیا تم عدالت کو بتا سکتے ہو کہ مقتولہ کے گھر سے تم کتنے بجے روانہ ہوئے تھے؟ انیتا کا فلیٹ گارڈن ایسٹ کے علاقے میں مچھی مارکیٹ کے قریب ایک اپارٹمنٹ بلڈنگ میں واقع ہے، اس نے بتایا، اور میں جس دکان میں کام کرتا ہوں یعنی کہ مدینہ الیکٹرک اسٹور، وہ سولجر بازار میں ہے۔ ان دو مقامات کے درمیان 15 سے 20 منٹ یا زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹے کا پیدل کا راستہ ہے۔ اس حساب سے کہہ سکتے ہیں کہ جب میں انیتا والی بلڈنگ سے نکلا تو اس وقت کم و بیش دوپہر کے 12:30 بجے ہوں گے۔ جب تم وقوع کے روز مقتولہ کے فلیٹ سے واپس جا رہے تھے تو تمہاری کسی جواد حسین سے مختصر سی بات بھی ہوئی تھی، میں نے جرح کے سلسلے کو سمیٹتے ہوئے کہا۔ جواد نے تم سے کہا تھا کہ جس گھر سے تم نکل کر آئے ہو اس کا دروازہ کھلا ہوا ہے اور تم نے جواب دیا تھا کہ جس کا گھر ہے وہ خود ہی دروازہ بند کر لے گی۔ ہاں بالکل، میں نے ایسا اس شخص سے کہا تھا، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، لیکن میں نہیں جانتا کہ اس شخص کا نام جواد حسین ہے۔ کیا تم اس شخص کے نام ہی سے واقف نہیں ہو یا اسے جانتے تک بھی نہیں؟ میں نے پوچھا۔ دونوں ہی باتیں ہیں، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا۔ وہ شخص میرے لیے قطعی اجنبی تھا۔ اگر تم اسے دوبارہ دیکھو گے تو پہچان لو گے، میں نے پوچھا۔ میرا مطلب ہے کہ اس کی شکل تمہارے ذہن میں محفوظ ہے؟ جی محفوظ ہے، وہ بڑے اعتماد سے بولا۔ میں اگر اسے دوبارہ دیکھوں تو پہچان لوں گا، میں نے روئے سخن جج کی جانب موڑتے ہوئے کہا۔ جناب عالی، میں چاہتا ہوں کہ استغاثہ اپنے اہم ہاف آئی وٹنس جواد حسین کو گواہی کے لیے اندر بلائے۔ اس شخص سے میں چند ضروری سوال کرنا چاہتا ہوں۔ جج نے وکیل استغاثہ سے استفسار کیا، کیا گواہ جواد حسین اس وقت عدالت میں موجود ہے؟ یور آنر، جواد حسین کسی ایمرجنسی میں حیدرآباد چلا گیا ہے، وکیل استغاثہ نے جج کو بتایا۔ آئندہ پیشی پر میں اسے ضرور پیش کر دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، جج نے اپنے مخصوص انداز میں کہا اور دیوار گیر گھڑی پر نظر ڈالنے کے بعد بولا، اگر وہ اس وقت یہاں موجود ہوتا تو بھی اس کی گواہی نہیں ہو سکتی تھی۔ آئندہ پیشی پر اسے لازماً حاضر ہونا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی عدالت کا مقررہ وقت ختم ہو گیا۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ کو پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بارے میں مختصراً بتا دوں۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق مقتولہ انیتا کی موت 8 دسمبر کی دوپہر 11 سے 1 بجے کے درمیان واقع ہوئی تھی۔ موت کا سبب آہنی ہتھوڑی کی وہ خوفناک ضرب تھی جو اس کے سر کے عقبی حصے پر لگائی گئی تھی۔ سر کے متاثرہ حصے سے کھوپڑی چٹک گئی تھی۔ یہ ضرب ایسی کاری ثابت ہوئی کہ وہ آنن فانن ہی موت کے منہ میں چلی گئی تھی۔ ہتھوڑی کے لیبارٹری ٹیسٹ سے یہ بھی ثابت ہوا تھا کہ انیتا کو اسی ہتھوڑی کی مدد سے موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ مذکورہ ہتھوڑی کے چوبی دستے کی لمبائی کم و بیش 1 فٹ تھی اور آہنی ہیمر ایک جانب سے 1.5 انچ اور دوسری جانب سے 1 انچ موٹا تھا۔ 1.5 انچ سائز والے سرے سے انیتا کی کھوپڑی کے عقبی حصے پر وار کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے انیتا کے چند بال ہتھوڑی کے ہیمر پر چپک گئے تھے۔ ہیمر پر انیتا کے خون کے آثار بھی ملے تھے۔ الغرض اس امر میں کسی شبے کی گنجائش نہیں تھی کہ انیتا کو اسی ہتھوڑی کی مدد سے قتل کیا گیا تھا۔
मज़कूरा हथौड़ी यानी आला कत्ल पर मेरे मौक्किल और इस केस के मुलजिम इरफान को उंगलियों के निशानात भी पाए गए थे। अगरचे ये एक तशवीशनाक बात थी, ताहम मैं जानता था कि इस मरहले से किस तरह अपने मौक्किल को बचाकर निकालना है। मंजर इसी अदालत का था और मुलजिमों वाले कटहरे में मेरा मौक्किल इरफान खड़ा था। इस केस से मुताल्लिका तमाम अफराद अदालत में मौजूद थे सिवाय एक शख्स के, और वो शख्स था इस्तगासा का अहम तरीन गवाह जवाद हुसैन। जज ने हाजरीन पर नज़र डाली और अदालती कार्रवाई का आगाज़ हो गया। मैंने जज से मुखातिब होते हुए कहा, जनाब अली, आज मुझे इस्तगासा के गवाह जवाद हुसैन से नहायत ही अहम सवालात करना थे, लेकिन वो कहीं दिखाई नहीं दे रहे। बात के इख्तिताम पर मैंने नज़र घुमाकर अदालत के कमरे में चारों जानिब देखा। आपका गवाह कहाँ है? जज ने इस्तगासा के वकील से पूछा। उसने आने का वादा तो किया था। वकील इस्तगासा ने इधर उधर देखते हुए कहा, शायद कहीं ट्रैफिक जाम में फंस गया है, वो आएगा ज़रूर। चलें, ठीक है, मैंने जज की जानिब देखते हुए कहा। इस्तगासा का गवाह अगर ट्रैफिक के इज्तिहाम में कहीं फंस गया है तो इसकी आमद तक मैं इस केस के इंक्वायरी ऑफिसर से 2-4 ज़रूरी सवालात कर लेता हूँ, अगर मोअज़्ज़िज़ अदालत की इजाज़त हो तो। इजाज़त है, जज ने ठहरे हुए लहजे में कहा। किसी भी केस में तफ्तीशी अफसर या इंक्वायरी ऑफिसर या आईओ की हैसियत इस तरह के गवाह ऐसी होती है और इसे हर पेशी पर अदालत में मौजूद रहना पड़ता है। जज के हुक्म पर आईओ विटनेस बॉक्स में आकर खड़ा हो गया। इस केस का तफ्तीशी अफसर एक सब इंस्पेक्टर था। मैं विटनेस बॉक्स के करीब पहुंचा और आईओ की आंखों में देखते हुए कहा, सब इंस्पेक्टर साहब, इस्तगासा की इमारत इस स्टोरी पर इस्तादा है कि मुलजिम एक चालबाज शख्स है और इसकी चालबाजी का सबसे मौसर हथियार उसके बाजू की मछलियां हैं। उसने अपनी मर्दाना वजाहत से मकतूला को मुतासिर किया, जिसके नतीजे में मकतूला इस पर अंधा एतमाद करने लगी। लिहाजा मकतूला के घर में मुलजिम की आमद-ओ-शुद में कोई रुकावट ना रही। फिर एक रोज़ मुनासिब मौका देखकर मुलजिम ने अपने मंसूबे पर अमल कर डाला। लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने एक गहरी सांस ली, फिर सिलसिला बयान को जारी रखते हुए कहा। मुलजिम अच्छी तरह जान चुका था कि मकतूला दिन भर घर में अकेली होती है। इसका शौहर नजीबुल्लाह सुबह का निकला फिर रात ही को वापस घर लौटता है, लिहाजा दिन में वो बड़ी आसानी के साथ अपने मंसूबे को अमली जामा पहना सकता था। वक़ुआ के रोज़ वो झूठी मूठी बीमारी का बीमार हो गया ताकि दुकान पर देर से पहुंचने का जवाब पैदा हो जाए। वो अपने प्रोग्राम के मुताबिक लगभग 12 बजे दिन घर से निकला। मकतूला की रिहाइश गांधी गार्डन के इलाके में है, जहां से मच्छी मार्केट बआसानी 15-20 मिनट में पहुंचा जा सकता है। मुलजिम अपनी हथौड़ी की तलाश में मकतूला के घर पहुंच गया। हालांकि ये इसका एक बहाना था। इसकी हथौड़ी तो टूल किट के अंदर मौजूद थी। वह हथौड़ी की तलाश के बहाने थोड़ा वक्त मकतूला के फ्लैट पर गुजारना चाहता था ताकि अपने मकसद को हासिल कर सके, और फिर ऐसा ही हुआ। मैंने एक मरतबा फिर लम्हाती तवक्कुफ किया। इसके बाद आईओ को घिसना शुरू किया। इस्तगासा के मुताबिक मुलजिम ने मौका पाकर मकतूला के बेडरूम का रुख किया, जहां एक अलमारी के अंदर 1 लाख रुपए की रकम रखी थी। इस रकम को चुराना ही मुलजिम का असल मकसद था। मुलजिम ने अलमारी खोलकर मज़कूरा रकम चुरा ली और ऐन मौके पर रंगे हाथों पकड़ा गया, क्योंकि इसी वक्त मकतूला बेडरूम में आ गई थी। जब मुलजिम ने देखा कि इसकी चोरी पकड़ ली गई है तो इसकी समझ में यही बात आई कि पहली फुर्सत में मकतूला की जमाबंदी का बंदोबस्त करना चाहिए ताकि इसके कारनामे का राज फाश न हो। इसने फौरन से बेशतर अपनी टूल किट में से हथौड़ी निकाली और मकतूला की दायमी खामोशी के लिए हथौड़ी से उसके सर पर एक कारी ज़रब लगाई। मकतूला इस खतरनाक वार से ज़मीन पोश हो गई और मुलजिम 1 लाख रुपए की रकम लेकर वहां से फरार हो गया। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही हुआ था, मेरे खामोश होने पर इंक्वायरी ऑफिसर ने तेज़ लहजे में कहा। जब मुलजिम मकतूला के घर से निकलकर जा रहा था तो एक शख्स जवाद हुसैन ने उसे देखा भी था, और हथौड़ी के दस्ते पर मौजूद मुलजिम के फिंगरप्रिंट से भी यही साबित होता है कि ये कत्ल मुलजिम ही ने किया है। ऐसा कुछ भी नहीं है सब इंस्पेक्टर साहब, मैंने एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। ये ठीक है कि हथौड़ी के दस्ते पर मेरे मौक्किल की उंगलियों के निशानात पाए गए हैं, और ये भी दुरुस्त है कि वक़ुआ के रोज़ किसी जवाद हुसैन ने मुलजिम को मकतूला के दरवाजे से निकलते देखा था। हालांकि वो मकतूला के फ्लैट के अंदर से बरामद नहीं हुआ था, बल्कि खुले हुए दरवाजे को छोड़कर वापस जा रहा था। लेकिन ये किसी भी तौर मुमकिन नहीं कि मेरे मौक्किल ने मकतूला की जान ली है। सारी शहादतें मुलजिम के खिलाफ जा रही हैं और आप इसे बेकसूर साबित करने पर तुले हुए हैं। आईओ अजीब से लहजे में बोला। आप भी कमाल करते हैं वकील साहब।
चलें। अगर आप नाराज़ होते हैं तो मैं कमाल नहीं करता बल्कि जमाल करता हूँ, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए जुमाइनी अंदाज में कहा। जमाल करते हैं? वो उलझनज़दा लहजे में बोला। क्या मतलब है आपका? मैं समझाता हूँ, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा और फिर पूछा, आप मकतूला बनेंगे या मुलजिम बनना पसंद करेंगे? फरमाएं। ये क्या बात हुई? भुगताए हुए अंदाज में बोला। हम दोनों मिलकर एक डेमो देंगे, मैंने वजाहत करते हुए कहा, ताकि ये देखा और मोजिज़ अदालत को दिखाया जा सके कि वक़ुआ के रोज़ मकतूला के फ्लैट पर क्या वाक़या पेश आया था। ये कैसे मुमकिन है कि हम इस वाक़ये का डेमो यहाँ अदालत के कमरे में दे पाएँ? इसकी उलझन में कई गुना इजाफा हो गया। अब मुमकिन और नामुमकिन की बहस में अपने जहन को न थकाएं आइयो साहब, मैंने दोस्ताना बेतकल्लुफ़ी से कहा। ये मुश्किल काम आप मेरे लिए छोड़ दें, आप सिर्फ अपने लिए किरदार का इंतखाब करें। मकतूला बनेंगे या मुलजिम? मैं मुलजिम तो हरगिज़ नहीं बनूंगा, वो जल्दी से बोला। बस, तो फिर आप चंद लम्हात के लिए मकतूला का किरदार करें, मैंने कहा, बाकी मैं संभाल लूँगा। वो कुछ ना समझने वाले अंदाज में मुझे देखने लगा। मैंने उसे नज़रअंदाज करके अपने बैग के अंदर से एक स्केल निकाल लिया और आइयो की तरफ से रुख फेर कर कहा, ये स्केल मैंने अपने बैग में इसी डेमो की गर्ज से रखा था। आइयो साहब, फ़र्ज़ करें कि मैं इस वक्त मुलजिम इरफान मकतूला की अलमारी से 1 लाख रुपए चुरा रहा हूँ। मेरी पुश्त आपकी तरफ है। इस तकाज़ा की रिपोर्ट के एन मुताबिक आप यानी मकतूला अनीता मौके पर मुझे रंगे हाथों चोरी करते पकड़ लेते हैं। आप मुझे ललकारती हैं, क्या कर रहे हो? मैं पलट कर देखता हूँ, आप मेरे सामने खड़ी हैं। मैं आपकी ज़बान बंद करने के लिए अपनी हथौड़ी से आपके सर पर वार करता हूँ। इसके साथ ही मैंने एक झटके से पलटकर आइयो के सर पर स्केल से दिखावे का झूठा वार कर दिया। मेरा स्केल इसकी पेशानी से थोड़ा ऊपर सर के बालों से टकराया। अरे अरे, ये क्या कर रहे हैं? वो जल्दी से पीछे को हटा। डेमो दे रहा हूँ आइयो साहब, मैंने तंजिया लहजे में कहा। अपने मुवक्किल को बेगुनाह साबित करने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरा पॉइंट उसके सर के ऊपर से गुजर गया और वो बरहमी से बोला, इस डेमो से क्या साबित होता है? ये साबित होता है कि अनीता को मेरे मुवक्किल इरफान ने कत्ल नहीं किया, मैंने मजबूत लहजे में कहा। वो कैसे? वो बेजारी से बोला। मेरा स्केल आपके सर के किस हिस्से पर लगा? उसके सवाल का जवाब देने के बजाय उल्टा मैंने उसी से पूछ लिया। यहाँ पर। वो अपनी पेशानी के ऊपर वाले हिस्से को छूते हुए बड़ी मासूमियत से बोला। मैंने सर को हल्का सा खम देकर कहा, शुक्रिया आइयो साहब। किस बात का शुक्रिया? उसकी हैरत दीदनी थी। मैंने इंक्वायरी ऑफिसर की हैरत को अपने जूते की नोक पर मारा और रुए सुखन जज की जानिब मोड़ते हुए बाआवाज़ बुलंद कहना शुरू किया, जनाबे अली, अभी मैंने मोअज़्ज़िज़ अदालत के सामने जो डेमो दिया है, इसका स्क्रिप्ट मैंने नहीं बल्कि ये इस तकाज़ा की मुरतब करदा रिपोर्ट का एक हिस्सा है। वो रिपोर्ट जिसमें मेरे मुवक्किल को नजीबुल्लाह की खूबसूरत बीवी अनीता का कातिल ठहराया गया है। अगर एक लम्हे के लिए हम ये भी फ़र्ज़ कर लें कि इस तकाज़ा की रिपोर्ट 100% मबनी बर हक़ाइक़ है, तो फिर अगर मेरा मुवक्किल अपने चोरी पकड़े जाने पर जब मकतूला पर हथौड़ी से हमलावर होता, तो इस सूरत में मकतूला की पेशानी या सर के सामने वाले हिस्से पर चोट लगती, जैसा कि अभी आईओ के साथ पेश आया। लेकिन मैंने ड्रामा अंगेज़ अंदाज में लम्हाती खामोशी इख्तियार करके हाज़रीन अदालत पर एक दायराना निगाह डाली और फिर सिलसिला दलाइल को आगे बढ़ाते हुए कहा, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट इस डेमो की नफ़ी करती है। इस रिपोर्ट के मुताबिक मकतूला की खोपड़ी के अक़बी हिस्से पर हथौड़ी की कारी ज़रब लगाई गई थी, जो इसकी मौत का सबब बनी। अब अगर पोस्टमार्टम की रिपोर्ट को दुरुस्त माना जाए तो इसका मतलब ये होगा कि मकतूला पर उसकी बेखबरी में अक़ब से वार किया गया था, और अगर इस तकाज़ा की रिपोर्ट पर इन्हिसार किया जाए तो फिर मेरे मुवक्किल की हथौड़ी का वार मकतूला के सर के सामने वाले हिस्से पर लगना चाहिए था। अगर इस तकाज़ा की रिपोर्ट दुरुस्त है तो फिर पोस्टमार्टम रिपोर्ट गलत है, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट इसलिए गलत नहीं हो सकती कि हथौड़ी के लेबॉर्ट्री टेस्ट की रिपोर्ट पोस्टमार्टम रिपोर्ट की तायीद करती है, जिसकी रूह से मकतूला के अक़ब से उसके सर पर वार करके मौत के घाट उतारा गया था। इसका एक ही मतलब है कि कातिल कोई ऐसा शख्स है जो पहले से मकतूला के फ्लैट पर मौजूद था और वो मकतूला के लिए काबिल भरोसा भी था। चुनांचे मकतूला उसकी मौजूदगी में बड़े इत्मीनान के साथ अपने कामों में मसरूफ़ रही और इस शख्स ने मौका पाकर मकतूला के अक़ब से उसकी खोपड़ी पर हथौड़ी का वार करके इसे मौत की नींद सुला दिया। आजकल यानी वक़ुआ के वक्त सर्दियों का मौसम था और ऐन मुमकिन है कि इस शख्स ने दस्ताने भी पहन रखे हों, जिसकी वजह से उसके फिंगरप्रिंट्स हथौड़ी पर नहीं आ सके। ऐसा शख्स कौन हो सकता है? इंक्वायरी ऑफिसर की सरसराती हुई आवाज़ अदालत के कमरे में गूंजी।
اب وقت آ گیا ہے کہ میں آپ کے الفاظ لوٹا دوں، میں نے معنی خیز انداز میں کہا۔ میں نے کہا، تھوڑی دیر پہلے آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ میں اپنے موکل کو بے قصور ثابت کرنے کی کوشش کر کے کوئی کمال کر رہا ہوں۔ میں آپ کے الفاظ لوٹاتے ہوئے عرض کرتا ہوں کہ ایسا شخص کون ہو سکتا ہے پوچھ کر آپ کمال کر رہے ہیں، کیونکہ یہ سوال کرنا آپ کا حق نہیں بنتا۔ میرا حق کیوں نہیں بنتا؟ وہ خفگی آمیز لہجے میں بولا۔ آپ نے اتنی بڑی بات کہہ دی ہے، پوچھنا تو بنتا ہے نا۔ میں نے اتنی بڑی بات ہوا میں نہیں کی آئیو صاحب، میں نے اس کی آنکھوں میں بہت دور تک جھانکتے ہوئے سنسنی خیز لہجے میں کہا۔ اپنی بات کی صحت کی تصدیق کے لیے میں نے ٹھوس دلائل دیے ہیں، آپ انہیں مانیں یا نہ مانیں، لیکن میں اپنے موکل کو بے گناہ ثابت کر چکا ہوں۔ انکوائری آفیسر نے سوالیہ نظر سے وکیل استغاثہ کی طرف دیکھا۔ وکیل استغاثہ کافی دیر سے خاموش کھڑا ہمارے سوال و جواب کو سن رہا تھا۔ موجودہ صورتحال نے اسے بے حد پریشان کر دیا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ آئیو کی سوالیہ نظر کا کیا جواب دے۔ اس کے چہرے کے تاثرات سے یہی جھلکتا تھا کہ یہ کیس اس کے ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ میں ان دونوں کو نظر انداز کر کے جج کی جانب متوجہ ہو گیا۔ جناب عالی، حالات و واقعات کی روشنی سے ثابت ہوتا ہے کہ میرا موکل عرفان بے گناہ ہے۔ اس نے انیتا کو قتل کیا ہے اور نہ ہی 1,00,000 روپے کی رقم چرائی ہے۔ اس سیدھے سادے معصوم انسان کو خواہ قربانی کا بکرا بنانے کی کوشش کی گئی ہے۔ قتل کی اس واردات کے پیچھے کوئی اور ہی سنسنی خیز کہانی چھپی ہوئی ہے۔ استغاثہ کی رپورٹ مبنی بر دروغ ہے، یہ میرے موکل کے خلاف ایک مذموم سازش ہے۔ میں اس سے زیادہ اور کیا کہوں؟ پوسٹ مارٹم رپورٹ استغاثہ کی دھجیاں اڑانے کے لیے کافی ہے۔ میں نے سانس ہموار کرنے کے لیے لمحاتی توقف کیا اور پھر اپنے ٹھوس دلائل کو سمیٹتے ہوئے کہا، جناب عالی، میں تو صرف اتنا عرض کروں گا کہ میرا موکل بے قصور ہے، لہٰذا اس کی اس کیس سے بریت کے احکامات صادر کیے جائیں۔ دیٹس آل یور آنر۔ میری بات کے اختتام پر جج نے اس بات میں گردن ہلائی اور اپنے سامنے پھیلے ہوئے میز پر رکھے کاغذات کا مطالعہ کرنے لگا۔ انہی کاغذات میں پوسٹ مارٹم، لیبارٹری ٹیسٹ رپورٹ اور استغاثہ کی فائل بھی شامل تھی۔ جج نے ایک کاغذ پر کچھ اعلان کیا اور کچھ تحریر کیا اور 3 دن بعد کی تاریخ دے کر عدالت برخاست کرنے کا اعلان کر دیا۔ The court is adjourned۔ ادھر جج کی بات ختم ہوئی، ادھر انکوائری آفیسر نے پوری اشتیاق لہجے میں مجھ سے کہا، وکیل صاحب، اس شخص کے بارے میں تو کچھ بتا دیں۔ کس شخص کے بارے میں؟ میں نے انجان بنتے ہوئے پوچھا۔ وہ جس نے انیتا کی کھوپڑی کے عقبی حصے پر ہتھوڑی سے وار کیا تھا۔ گویا ڈیمو نے آپ پر گہرے اثرات چھوڑے ہیں، میں نے فاتحانہ انداز میں کہا۔ آپ میرے موکل کو بے گناہ تسلیم کر چکے ہیں۔ ملزم کو گناہ گار یا بے گناہ قرار دینا تو عدالت کا کام ہے، وہ ہوشیاری سے بولا، لیکن میں اپنی تسلی کے لیے جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کے فلسفے کے مطابق وقوع کے روز ایسا دستانہ پوش کون سا شخص مقتولہ کے فلیٹ پر موجود تھا، مقتولہ جس پر بھروسہ بھی کرتی تھی، اور اسی شخص نے مقتولہ کی جان بھی لے لی اور اس کی ہتھوڑی پر عقب سے وار کیا۔ آپ تو مجھ سے ایسے پوچھ رہے ہیں جیسے میں موقع پر موجود تھا۔ میں نے اسے گھورا اور میں نے اپنی آنکھوں سے اس شخص کو قتل کی واردات کرتے بھی دیکھا ہے۔ رسی جل چکی تھی مگر اس کے بل ابھی باقی تھے۔ میری دھتکار کے جواب میں انکوائری آفیسر نے بے پرواہی سے کہا، چلیں ٹھیک ہے، اگر آپ نہیں بتانا چاہتے تو آپ کی مرضی ہے۔ مرضی صرف مالک کی ہوتی ہے آئیو صاحب، میں نے اس کے زخموں پر نمک چھڑکتے ہوئے کہا۔ وہ مالک جو میرا، آپ کا اور ہم سب کا خالق اور رزاق ہے اور پالنہار ہے۔ میں تو ایک معمولی سا انسان ہوں اور چونکہ قانون کے پیشے سے وابستہ ہوں تو یہ پیشہ ہی میری روزی روٹی ہے، اس لیے میں نے ہمیشہ قانون کا احترام کیا ہے اور وقت پڑنے پر قانون کی مدد بھی کی ہے۔ میں آپ کی مدد کرنے کو بھی تیار ہوں۔ جج عدالت برخاست کر چکا تھا، لیکن میرے اور آئیو کے بیچ ہونے والی دلچسپ گفتگو نے اسے چند لمحے کے لیے عدالت کے کمرے میں موجود رہنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ خاموشی سے ہم دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ آئیو نے کہا، تو پھر کریں نا ہماری مدد اور بتائیں کہ وقوع کے روز مقتولہ کے گھر میں کون ایسا بااعتماد شخص موجود تھا جس نے انیتا کی غفلت کا فائدہ اٹھا کر اسے موت کے گھاٹ اتار دیا اور 1,00,000 روپے کی رقم لے کر غائب ہو گیا۔ میں ضرور بتاؤں گا، میں نے چالاکی سے اسے اپنے جال میں پھانستے ہوئے کہا، لیکن پہلے آپ کو ایک حقیقت کا اقرار کرنا ہوگا۔ کون سی حقیقت؟ اس نے چونک کر میری جانب دیکھا۔ یہ حقیقت کہ میرے موکل نے انیتا کا مرڈر نہیں کیا، میں نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ اس بیچارے الیکٹریشین کو خالی جگہ پر کرنے کے لیے قربانی کا بکرا بنایا گیا ہے۔ وہ ان لمحات میں نہ پائے رفتہ نہ جائے ماندن والی کیفیت سے گزر رہا تھا، لیکن بھری عدالت کے سامنے وہ یہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھا کہ میرے موکل کو خواہ اس کیس میں پھنسایا گیا تھا۔ اس اقرار سے اس کی نالائکی ثابت ہو جاتی اور کوئی بھی شخص
خود کو نالائق ثابت کرنے کو تیار نہیں ہوتا۔ وہ برا سا منہ بناتے ہوئے بولا، میں نے کہا نا، ملزم کو گناہگار یا بے گناہ قرار دینا عدالت کا کام ہے، میں عدالتی معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتا۔ اوکے، میں نے اس سے بھی زیادہ برا مناتے ہوئے کہا، انیتا کے قاتل کو گرفتار کرنا پولیس کا کام ہے، میں پولیس کے کسی کام میں مداخلت نہیں کر سکتا۔ میرا کام اپنے موکل کو بے گناہ ثابت کرنا تھا اور مجھے یقین ہے کہ میں نے اپنا یہ کام بطریق احسن کر ڈالا ہے۔ وہ مایوسی سے گردن جھٹک کر رہ گیا۔ مایوسی گناہ ہے آئیو صاحب، میں نے اس کی حالت سے محسوس ہوتے ہوئے کہا، دل چھوٹا نہ کریں، قانون کی مدد کرنا میرا فرض ہے۔ اگر میرے پہلا پتھر پھینکنے سے آپ کا کچھ بھلا ہوتا ہے تو میں ایک اشارہ دینے کو تیار ہوں۔ کیسا اشارہ؟ اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ دو افراد مقتولہ کے بہت زیادہ قریب تھے، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، ایک اس کا شوہر نجیب اللہ اور دوسرا، میں نے دانستہ جملہ ادھورا چھوڑا تو آئیو تڑپ کر بولا، دوسرا کون؟ نجیب اللہ کا بھتیجا، میں نے اپنی ریسرچ کی روشنی میں بتایا، جو بڑی آزادی اور آسانی کے ساتھ مقتولہ کے گھر میں آتا جاتا تھا۔ مگر اس کا کوئی نام بھی تو ہوگا، آئیو سٹ پٹائے ہوئے لہجے میں بولا۔ ظاہر ہے نام تو ہے اس کا، میں نے معتدل انداز میں کہا۔ کیا نام ہے اس کا؟ جواد حسین، میں نے دھماکہ کر دیا۔ یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ آئندہ پیشی پر عدالت نے میرے موکل کو اس کیس میں باعزت بری کر دیا تھا۔ 3 روز پہلے والی پیشی پر میں نے اپنے موکل عرفان کے حق میں ایسے دلائل دیے تھے جس سے اس کی بے گناہی ثابت ہو گئی تھی۔ میں نے اسی پر بس نہیں کی تھی بلکہ ایک قدم آگے بڑھ کر قاتل کو بے نقاب کرنے کے سلسلے میں استغاثہ کو واضح اشارہ بھی دے دیا تھا۔ مجھے نجیب اللہ پر کسی قسم کا شک نہیں تھا، لیکن جواد حسین کے حوالے سے میری ریسرچ نے مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا اور میرا اس پر شبہ بعد ازاں درست ثابت ہوا تھا۔ پولیس نے جب نجیب اللہ اور جواد حسین کو شامل تفتیش کیا تو اس کیس کے تمام پوشیدہ پہلو بھی عیاں ہو گئے۔ اگر وہ گواہی کے لیے پیش ہو جاتا تو میں کاسٹک سوڈے سے اسے ایسا دھوتا کہ ایک پیشی پہلے ہی یہ کیس ختم ہو چکا ہوتا، لیکن کارخانہ قدرت میں ہر کام کا ایک وقت مقرر ہے۔ جواد حسین نجیب اللہ کا بھتیجا تھا اور اکثر ان کے گھر میں آتا جاتا بھی رہتا تھا۔ مقتولہ انیتا اس پر پورا بھروسہ کرتی تھی۔ وقوعہ کے روز جب وہ لگ بھگ 11:30 بجے مقتولہ کے فلیٹ پر پہنچا تو سردی سے بچنے کے لیے اس نے دستانے پہن رکھے تھے۔ اسے وہاں آئے چند منٹ ہی گزرے تھے کہ اس نے مقتولہ کو 1 لاکھ کی رقم الماری میں رکھتے دیکھ لیا تھا اور اسی لمحے اس کی نیت خراب ہو گئی تھی۔ اس نے موقع پا کر مقتولہ کی کھوپڑی کے عقبی حصے پر وار کیا اور 1 لاکھ کی رقم سمیٹ کر وہاں سے نکل گیا۔ جب وہ فلیٹ سے نکل کر زینے کی جانب بڑھ رہا تھا تو اس نے ملزم کو مقتولہ کے دروازے کی جانب بڑھتے دیکھا۔ وہ ملزم کو نہیں جانتا تھا اور نہ ہی اسے یہ خبر تھی کہ اسی الیکٹریشین کی ہتھوڑی سے اس نے اپنی چچی کا کام تمام کر دیا تھا۔ ایک سنگین جرم کر کے موقع واردات سے فرار ہو رہا تھا۔ اس کے دل میں چور چھپا ہوا تھا، لہٰذا وہ دیکھنے کے لیے رک گیا کہ یہ کون شخص ہے جو اس کی چچی کی فلیٹ کی گھنٹی بجا رہا ہے۔ جب ملزم مایوس ہو کر وہاں سے جانے لگا تو جواد حسین نے اس کے ساتھ ایک مختصر سا مکالمہ بھی کیا تھا۔ اگر جواد حسین یہیں تک محدود رہتا تو اس کی بچت تھی، لیکن بعد ازاں جب اسے پتہ چلا کہ کسی الیکٹریشین کو پولیس نے اس کیس میں قاتل کی حیثیت سے نامزد کیا ہے تو اس نے ہوشیاری دکھاتے ہوئے خود کو استغاثہ کے گواہ کی حیثیت سے پیش کر دیا اور تبھی مجھے اس پر ریسرچ کرنے کا موقع بھی مل گیا۔ یہ اس کی بدقسمتی اور میری خوش نصیبی تھی۔ جواد حسین نے میرے موکل کو پھانسی کے پھندے تک پہنچانے کے لیے جو ہوشیاری دکھائی تھی وہ میری ریسرچ کے نتیجے میں الٹی اسی کے گلے پڑ گئی۔ میری نشاندہی پر وہ پولیس کے ہتھے چڑھ گیا، پھر پولیس کو اس کی زبان کھلوانے میں کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ یہ سچ ہے کہ بھلائی اور سچائی کے کاموں میں بس پہل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر کوئی پہلا پتھر پھینکنے کی ہمت کر لے تو پھر اس کا ساتھ دینے والوں کی کمی محسوس نہیں ہوتی، حالات و واقعات خود بخود موافقت میں آ جاتے ہیں۔